बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च, निकलो पाकिस्तान की खातिर। आप निकल आए हैं, हमें पता है, हम अच्छी तरह जानते हैं, हम आपको देख रहे हैं लम्हा ब लम्हा, क्योंकि आप और हम बिल्कुल साथ साथ हैं इस लॉन्ग मार्च के साथ। अगर तो आप शौकीन हैं ना खाने पीने के, खाबों के, तीतर खाने के, बटेर खाने के, या लस्सियाँ पीने के, पेड़े वाली, दही खाने के, चटपटे खाने के, बारबेक्यू के, तो आप सही जगह पर मौजूद हैं इस वक्त गुजरांवाला में। जी हाँ, हमारा लॉन्ग मार्च का जो ये पड़ाव है इस वक्त गुजरांवाला में है। कल रात में लॉन्ग मार्च वहाँ पर पहुँचा था और खान साहब ने कहा था कि हम आज का दिन वो यहाँ गुजरांवाला में गुजारेंगे और गुजरांवाला में फिर शहर में भी पूरे एक राउंड करेंगे। वहाँ पे आप बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं और बाकी आपके जो साथी और लाहिकीन और अज़ीज़ व अक़ारिब हैं वो भी बड़ी तादाद में यहाँ पर मुसलसल पहुँच रहे हैं। और जल्दी जैसे ही खान साहब आ जाएंगे तो फिर आगे का मरहला शुरू किया जाएगा। एक अहम बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक थोड़ी सी तब्दीली की गई है रोड मैप में, नक्शे में। उस नक्शे के बारे में मैं आपको थोड़ी डिटेल बताना चाहता हूँ कि आज मंगल का दिन है, तो जैसा कि आप जानते हैं गुजरांवाला में आप सब लोग मौजूद हैं। और गुजरांवाला में यहाँ से ये चांदा किला पे कल आप लोग पहुँचे थे और फिर उसके बाद अगला सुपर एशिया ग्रुप के पास जो था वो स्टॉप था। और अब जो यहाँ पे राउंड किया जाएगा शेरांवाला बाग में और फिर आगे गोंदलांवाला रोड है। प्रोड्यूसर साहब, अगर आपके पास मैप है तो प्लीज़ मैप जो है वो टेलीविज़न स्क्रीन पर चलाइएगा ताकि हमारे जो नाजरीन हैं, हमारे जो अहबाब हैं, वो बगौर इस नक्शे को देख सके और उनको आसानी हो सके कि किस रूट से हमारा जो है ये अब लॉन्ग मार्च है ये अपना सफ़र करता हुआ अपनी मंजिल पर पहुंचेगा। आपको मैं बता देता हूं, हम इस वक्त बिल्कुल जो स्टार्टिंग पॉइंट आज का होगा वो गुजरांवाला से होगा और गुजरांवाला के जो इलाकों का राउंड करेंगे। चांदा किला पे कल पहुंचे थे, सुपर एशिया ग्रुप, और फिर शेरांवाला बाग पे, फिर गोंदलांवाला रोड पर पहुंचेगा। और आप देख रहे हैं इसके बाद जो हमारा पड़ाव होगा यहाँ से निकल के फिर बुध वाले दिन पिंडी बाईपास पे पहुँचेंगे, राह वाली और गखड़ में। और इसी तरह जुमेरात के दिन जब हम सफ़र शुरू करेंगे तो हम पहुंचेंगे जनाब बुध को गखड़ में और फिर वज़ीराबाद और आगे गुजरात। ये जुमेरात का प्लान है। और जुम्मतुल मुबारक सईदुल अय्याम ये हम गुजरात में इंशाअल्लाह ताला मौजूद होंगे जुमे वाले दिन और लाला मूसा को हम क्रॉस करेंगे। और फिर आपको हफ्ते वाले दिन हम खारियाँ का आपको विज़िट करवाएंगे। वहाँ से गुज़रते हुए आप देखेंगे खारियाँ, ये अब देखें मैप जो है वो स्क्रॉल किया जा रहा है, लाला मूसा, उसके ऊपर आपको ये फ्राइडे लाला मूसा है, उसके बाद जो है आपको खारियाँ नज़र आ रहा है। इसकी जो लाइनिंग साइड पर जा रही है वो मैं आपको बता देता हूँ, ये बन रहा है जी हमारा हफ्ते वाला दिन। और इसके साथ ही सराय आलमगीर ये हफ्ते के दिन ही का प्लान है। और फिर इतवार को पहुंचा जाएगा जनाब जेहलम। और जेहलम में अभी तक जेहलम तक का प्लान आपको हमने बता दिया है आगे जैसे ही, क्योंकि असल बात यह है कि सफ़र जो है ना बड़ा सुस्त रफ्तारी से हो रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, इतना बड़ा क्राउड है, इतनी ज़्यादा तादाद है आप लोगों की, आप दोस्तों की, आप अहबाब की, आप बहनों की, आप माओं की, आप बच्चों की, कि यकीन करें कि खान साहब के लिए तेज़ चलना दुश्वार हो गया है। और ये एक तेज़ी जो है ना, आपको ये भी मैं बताऊं, बड़ी मज़ेदार बात यह है कि जो मुखालफिन हैं, जो लोग इस लॉन्ग मार्च से खौफज़दा थे ना, वो उनको और खौफज़दा करते चले जा रहे हैं। वो देख रहे हैं, उनका ख्याल था कि लोगों के हौसले टूट जाएंगे, लोग जो हैं वो परेशान हो जाएंगे, लोग घरों में बैठ जाएंगे, 2-4 दिन साथ चलेंगे फिर उसके बाद घरों में बैठ जाएंगे। लेकिन ये ऐसा ज़बरदस्त मूवमेंट हो रही है। आज भी इस वक्त जो है गुजरांवाला में बड़ी तादाद लोगों की मौजूद है, वहाँ पहुँच चुके हैं और बाकी लोग भी वहाँ पर पहुँच रहे हैं। और काफ़ी तादाद में जो बड़े तादाद में कल यहाँ पर पहुँचे थे, इस वक्त जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि वहाँ की मशहूर व मारूफ सौगातें वो उनसे लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं, उनको खा रहे हैं, उनको घूम फिर रहे हैं, गुजरांवाला की सैर कर रहे हैं। पहलवानों का शहर है, अखाड़े देखे जा रहे हैं माशाल्लाह। वो मर्दे फौलादी मर्दों को देखा जा रहा है, वहाँ पर पहलवानों को देखा जा रहा है। और इसी तरह ये मामला जो हैं वो आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। इसके बाद जो है जब हमारा काफ़िला यहाँ से रवाना होगा तो वो फिर मुख्तलिफ़ जगहों पे रास्तों में से भी काफ़ी तादाद में लोग साथ मिलते चले जाएंगे। खान साहब आप ही की खातिर निकले हुए हैं और आप भी जानते हैं अच्छी तरह कि वो आपकी खातिर निकले हैं। खान साहब का विजन बिल्कुल क्लियर है, साफ़ है, सामने है। उन्होंने आपकी खातिर, हकीकी आज़ादी की खातिर जो है ना वो ये सफ़र शुरू किया है और इंशाअल्लाह ताला उनका अज़्म मुसम्मम है कि वो हकीकी आज़ादी लेकर रहेंगे।
یہاں پر خاص بات یہ ہے کہ ان کو روکنے کی بڑی کوششیں کی جا رہی ہیں مختلف طریقوں سے، مختلف ہتھ کنڈوں سے، بیچ میں کچھ لوگوں کو ڈالا بھی جا رہا ہے، ثالثی کے لیے بھی کوشش کی جا رہی ہے مذاکرات کیے جائیں۔ خان صاحب حالانکہ صاف انکار کر چکے ہیں کہ مذاکرات نہیں ہے۔ ایک سیدھی سی بات ہے بھائی، ہم کچھ نہیں کہتے کہ آپ اقتدار چھوڑیں یا کریں، الیکشن کروا دیں، الیکشن کروا دیں گے تو اللہ خیر صلی اللہ سارا کچھ بہترین ہو جائے گا۔ آپ اگر چلیں گے ہمارے ساتھ تو ہم بھی آپ کے ساتھ مل کر چلیں گے۔ اسی طرح یہ سفر ہوگا، اور اسی طرح ہی اگر اس ایک ایجنڈے کو تسلیم کر لیا جاتا ہے، الیکشن کروا دیے جاتے ہیں، فیئر الیکشن کروا دیے جاتے ہیں، فیئر الیکشن، کیونکہ فیئر الیکشن ہونا بڑا لازمی ہے۔ معذرت۔ اچھا، ایک اور آپ کو میں بتاؤں کہ اعظم سواتی صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، بڑی اہم پریس کانفرنس ہے، پاکستان تحریک انصاف کے بڑے اہم لیڈر ہیں، آپ کو ان کی پریس کانفرنس دکھاتے ہیں۔ جو آج تم اس پاکستانی قوم کے سامنے بو رہے ہو وہی کاٹو گے، اور اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری مالی اور اخلاقی جتنی حفاظت کی ہے، میں اور میری اولاد اس کے لیے جتنے بھی شکر ادا کریں کم ہے۔ تم اتنے گرے ہوئے انسان ہو کہ وہ رپورٹر صدف شہید، اس کی شہادت کو بھی تم متنازع بنانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس کے خاندان والے انسانیت اور دکھ سے دوچار، انہوں نے تمہارا محاسبہ کیا۔ میں ارشد شریف کی اس بہادر ماں کو اور اپنی بہن کو عقیدت کا پورے پاکستانی قوم کی طرف سے، سارے شہیدوں کی طرف سے سلام پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس بہادری سے اس نے اس سارے المیہ کا مقابلہ کیا اور ان تمام آفر کو ٹھکرا دیا، کاش ہمارے ملک کی عدالتیں ارشد شریف کا وہ خط جو انہوں نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو لکھا تھا، اس کی پیش بندی کے طور پہ، تاکہ پھر کوئی صحافی، پھر پاکستان کا کوئی شہری اس کرب سے نہ مارا جائے۔ رانا ثناء اللہ کی لاٹھی بڑی اب آواز ہے، اور آج میں ثابت کروں گا چیف جسٹس آف پاکستان کو مخاطب کر کے میں سچ بول رہا ہوں یا جھوٹ بول رہا ہوں، مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ جس نے میرے ساتھ کام کیا ہے وہ جانتا ہے میری اخلاقی ہر صورت کو، میری مالی صورتحال کو۔ کاش کہ میرے گھر کے اندر پراپر سرچ ہوتا، میری قیمتی چیزیں جیب میں لے کے نہ جاتے، اور اس کا مجھے کوئی فکر نہیں، اس لیے میں میٹیریل چیز سے کوئی تعلق نہیں رکھتا کہ کیا کیا چیزیں لے کے گئے ہیں، لیکن قانون اور قاعدے کے مطابق جو ہے وہ سرچ نہیں۔ آئیو نے 2 دن کے بعد اپنی کسٹڈی کے اندر جو ہے مجھ سے دستخط کروایا، اور میں نے کہا کہ تم غلط کہہ رہے ہو، اس لیے کہ میں قانون کا طالب علم ہوں۔ تو میں گواہوں کے سامنے اسی وقت سرچ کے جو آئٹم تھے، جو سیجر کے آئٹم تھے، اس پہ سائن کرنا تھا۔ تم نے 2 گواہوں کو پڑوس سے لے کر کے وہاں کھڑا کرنا چاہیے تھا، تاکہ وہ قیمتی چیزیں میں نے چوری کرتے، لیکن اس کی قطعاً کوئی پرواہ نہیں، نہ میں ذکر کروں گا، اس لیے کسی عہدے کی پرواہ نہیں۔ اللہ کی قسم اگر یہ میری جان نکال لیتے، تشدد تو کیا جان نکال لیتے، اس کی بھی کوئی پرواہ نہیں تھی، لیکن میری جو عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے، ایک لاش کی حیثیت سے انشاءاللہ تعالی میں ملک کے نہیں، میں بین الاقوامی ہر دروازے پہ دستک دوں گا کہ ایک سٹنگ سینیٹر جو ہے اگر اس کی عزت محفوظ نہیں ان آئینی ہاتھوں سے،
تو پھر کسی پاکستان کے کسی شہری کی عزت محفوظ نہیں. اس قانون کے تحت تو یہ میرا حق تھا، اس لیے کہ حاکمیت اللہ کی، اس کے بعد عوام کی جو یہ بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں، اور اس کے بعد اس کے نمائندے جس کو بے لباس کیا گیا. اس لیے کہ یہ قانون یہ چند سو لوگوں پہ، 1000 سے زیادہ کم لوگوں پہ تو حاوی ہے ہی نہیں. یہ قانون میجر جنرل فیصل کے لیے نہیں ہے، وہ اس سے ماورا ہے، اوپر ہے. اور یہ سیکٹر کمانڈر فیصل کے لیے بھی نہیں. باجوہ صاحب میں ایک عرض کر رہا ہوں کہ اگر آپ کی ایجنسی کو یہ کہہ رہی ہے کہ یہ واقعہ غلط ہے، تو پھر میں بتاتا ہوں کہ یہ سیاست نہیں، میرے اور میرے خاندان کی عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایاز کو GHQ میں بلائیں، 5 منٹ میں انشاءاللہ تعالی وہ آپ کو بتا دے گا کہ کون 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 اس گناونے جرم کے اندر جو ہے ملوث تھا. بڑی بات نہیں ہوگی. GHQ میں ابھی آپ کے 27 دن ابھی باقی ہیں. خدا را اس کی پاسداری میں اور آپ کروں اور ان کو بلا لیں. یہ پاکستان کے ایک شہری کی فریاد ہے، یہ پاکستان کے ایک سٹنگ سینیٹر کی فریاد ہے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر ایاز FIA سائبر کرائم کو اس کو بلائیں، کیونکہ مجھے جب گھر سے نکال رہے تھے اور جب انہوں نے وہ پھانسی کرنے کا وہ کپڑا میرے منہ کے اندر جو ہے اندر نہیں ڈالا تھا، اس وقت تک میں نے دیکھا تھا کہ ایاز گاڑی کے اندر ڈرائیونگ کر رہا تھا. پھر کچھ دیر کے بعد مجھے معلوم نہیں کس راستے سے گئے ہیں، جیو فینسنگ کرائیں، ٹیلی فون سب کے چیک کرائیں، کس نے کس کے ساتھ بات کی، کون میری چیخوں کی آوازوں پہ ہنس رہا تھا. مجھے جب بے لباس کیا گیا، مارا گیا، تشدد کیا گیا، کون کون اس ویڈیو کو دیکھ رہا تھا. کوئی بڑی بات نہیں. بڑی بڑی چیزیں میرے ملک کی ایجنسیوں نے، یہ پریمیئر ایجنسیوں نے ڈسکور کی ہیں. بڑے بڑے دہشت گردوں کو ٹھکانے لگایا ہے. اور اگر میں یہ جھوٹ بولتا ہوں تو اللہ تعالیٰ مجھے اس کی سزا دے گا. آؤ میں سچ کہہ دیتا ہوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مجھے اس کلمہ نبی کی قسم باجوہ صاحب کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں سچ کہہ رہا ہوں. انہوں نے گھر کے اندر بھی مجھ پہ تشدد کیا. انہوں نے جو ڈرائیور کے ساتھ ایک آگے اور 2 پیچھے اور مجھے درمیان میں میرے سر کو ڈانپا، سارے رستے پہ مجھے مارتے رہے، میری چیخوں کی آوازیں ریکارڈ کرتے رہے، ویڈیو بناتے رہے. پھر رستے میں کسی ایک جگہ پہ جو ہے نامعلوم جگہ پہ جو ہے مجھے لے کے گئے، وہاں پہ مارا اور زبردستی جو ہے میرے کپڑے اتارے. یہ 74 سال کا پاکستان کا شہری ایک فریادی کی حیثیت سے ساری ایجنسیوں سے کہہ رہا ہے یہ آپ کی بدنامی کا ذریعہ میں نہیں بن رہا، سیاست نہیں کر رہا، میں اپنے انسانی حقوق کی پاسداری کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں. میں ایک زندہ لاش ہوں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آئندہ کسی میری وجہ سے، میرے اس عمل کی وجہ سے، میری اس قربانی کی وجہ سے، میرے خاندان کی قربانی کی وجہ سے، اس کرب سے شاید آنے والے کسی صحافی کی، کسی شہری کی، کسی پروفیسر کی، کسی جرنیل کے کپڑے جو ہے نہ اترے. میں اس لیے یہ جنگ لڑ رہا ہوں. اور انشاءاللہ تعالی میں ارشد شریف کی طرح باجوہ صاحب شہید نہیں ہوا، میں زندہ ہوں. اپنے آدمی میرے پاس بھیجیں تاکہ وہ تفتیش کر سکیں
کہ اتنا گناؤنا کھیل پاکستان کے سینیٹر کے ساتھ سینیٹر کے ساتھ کس نے کیا ہے؟ اب میں آتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ سے گزارش کرتا ہوں، میں اپنے اور اپنے خاندان کی طرف سے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت اور پاکستان کے سب سے بڑے جج اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں، انہوں نے ہیومن رائٹ کی سیل کے اندر میرا کیس کھول دیا۔ اور میں نے جس طرح کلمہ پڑھ کے کہا، اس لیے کہ میں قبر کے اتنا نزدیک ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے مالی طور پر اتنا چیف جسٹس صاحب مجھے دیا ہے کہ جس کا کوئی شمار نہیں، اور اسی پروردگار نے جن یتیموں کی کفالت مجھے دی ہے، میں اپنے اس پروردگار سے عرض کر رہا ہوں کہ اس کفالت کے بدلے میں اگر یہ سچ ہے تو پھر سارے پاکستان کے جج اور وکلاء، پورا پاکستان کی قوم میرے ساتھ کھڑا ہو جائے تاکہ چیف جسٹس صاحب پھر کسی پاکستانی شیر کے ماورائے سائین کے نہ اتریں۔ کوئی دنیا کا عہدہ، کوئی دنیا کی مالی طاقت میری عزت سے زیادہ، میرے خاندان کی عزت سے زیادہ نہیں، اور یہ سیاسی کیس نہیں، یہ ہیومن رائٹ کا کیس ہے۔ اس لیے میں پوری دنیا کے اندر انشاءاللہ تعالی اس کو اٹھاتا رہوں گا، لیکن سب سے پہلے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت اور سب سے بڑا جج، اس کا فیصلہ آئے گا۔ اس کے بعد میں گزارش کر رہا ہوں کہ میرے سی سی ٹی وی کیمرہ کو فوری طور پر عدالت عظمیٰ اپنے تحویل میں لے، اس کا فرینزک آڈٹ کرائے، تاکہ یہ پتہ چلے کہ میں کسی میٹرس کے اوپر پڑا ہوا تھا یا میں کھڑا تھا اپنے درخت کے نیچے۔ چیف جسٹس صاحب، وہ اتنا سوفسٹیکیٹڈ سسٹم ہے کہ ایک پرندہ بھی اگر اس کی ضد میں آتا ہے، ایک مرغی بھی میرے گھر کے اندر چلتی ہے، اس لیے کہ رات کو پورا سولر سسٹم آن ہوتا ہے، دن سے زیادہ وہاں روشنی ہوتی ہے۔ اس لیے اگر انہوں نے وہ ٹیمپر نہیں کیا تو وہ ریکور کریں، فرینزک کے لیے دیں، ایک ایک چیز اس سے مل جائے گی۔ میری آدھی شہادت میرے سچائی کی اور حقائق کی، میری اس قسم کے بعد اپنے پروردگار کے سامنے جو میں نے قسم کی کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری شفاعت نہ کریں، اور ان کی شفاعت کے بغیر میرا ابدی نجات ناممکن ہے۔ اس لیے وہ سارے لوگ جو میرے گھر کے اندر آئے، ان کی شناخت ہو جائے گی۔ وہ سارے لوگ جنہوں نے مجھے گھر کے اندر تشدد کیا، ان کی شناخت ہو جائے گی۔ میں کہاں تھا اس کی شناخت ہو جائے گی۔ کتنی گاڑیاں آئیں، کس گاڑی میں مجھے بیٹھ کے لے کے گئے، کس وقت آئے اور کس وقت گئے، یہ سارا ایک قانوندان کی حیثیت سے کہتا ہوں کہ بڑا ضروری ہے۔ اور پھر میں پوری اپنی قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے صرف جرم کیا ہے ایک ٹویٹ، ایک بڑے پاورفل آدمی کے متعلق، اور میں سینیٹر ہوں، میں سپریم کمانڈر آف پاکستان، جو آرٹیکل 243 کے تحت صدر پاکستان ہے، میں اس کے خلاف بھی کہہ سکتا ہوں۔ اور اگر یہ جرم ہے تو عدالت ڈیو پروسیس کے ذریعے مجھے کیفر کردار تک پہنچا سکتی ہے، مجھے سزا دے سکتی ہے۔ کوئی اور طاقتور آئینیات اس سے بالا تر نہیں۔ اس لیے میری آدھے کیس کی شہادت
वो CCTV कैमरा। और फिर मैं आपके मीडिया के ज़रिए पूरी दुनिया को बताना चाहता हूँ कि मुझे ये बताएं कि जिस मैजिस्ट्रेट से सर्च वारंट लिया है, ट्वीट से मुतल्लक जो है, जो डिजिटल चीज़ें हैं वो रिकवर करने के लिए CCTV कैमरा की रिकॉर्डिंग और बैकअप भी मेरे लोगों को मार कर जाकर बताया बैकअप किधर है, वो भी सारा निकाल के लेके गए हैं। ताकि क्या वजह, ताकि उनकी शनाख्त ना हो जाए और ये सारा जितना शहादतें हैं इसको हम टेम्पर करके ख़त्म कर दें। इसलिए ये ज़रूरी है कि पाकिस्तान के शेरी और सेनेटर के साथ इंसाफ हो सके। चीफ जस्टिस साहब डॉक्टर बाबर एवान जो मेरे वकील थे, मुझे जब अदालत में पेश किया गया उन्होंने मेरे कपड़ों की हालत जो है बताई, मिट्टी से भरे हुए थे, फटे हुए थे। उसके ऊपर FIA ने कोड दिया था, मैंने लगाया था। ये सारी चीज जो है मजिस्ट्रेट साहब को बताई और बताया कि वो मेरे जख्म को देखें कितने हैं उस वक्त। मैंने तो US के अंदर जो है डॉक्टर ऑफ जूरिस्प्रूडेंस के बाद और अटार्नी एट लॉ के बाद जो है प्रैक्टिस की है कि जुडिशल नोटिस होता है। मैं उनसे नहीं, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं, अदालत आलिया के चीफ जस्टिस इस्लामाबाद से गुजारिश कर रहा हूं। और ये दो हस्तियां हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब की उन मजिस्ट्रेट साहिबान को बताएं कि जब उन्होंने वो जख्म देखे तो फिर मुझे क्यों भेज दिया, उनको पूरी तफसील से लिखनी चाहिए थी। ये जुडिशल नोटिस है। क्राइम को देखना, क्राइम को अपनी आंखों से देख के लिखना, ये हमारे जस्टिस सिस्टम का हिस्सा है। और पिम्स में क्या, अगर पीछे सेक्टर कमांडर बैठा है और उस डॉक्टरों की फाइलें बनी हुई हैं, तो क्या कोई पिम्स का डॉक्टर लिखेगा? फिर मुझे स्टेट साहब ने बताया, और यहां तक कि डॉक्टर बाबर एवान साहब ने कुर्सी के ऊपर खड़ा होकर मेरी टांगें बताई मजिस्ट्रेट साहब को। क्यों नोटिस नहीं लिया गया? मैं तो कुछ नहीं कहता, मैं तो मजलूम हूं, लेकिन क्या ये सारे हकायक नहीं कि मेरे जख्मों का मदावा, मेरे जिस्म के ऊपर जितने निशानात थे उसको देखा जाता, बजाय इसके कि आप वो लोग निचली अदालतें जो हैं, जो मेरे लिए काबिल कदर हैं उतनी, वो पिम्स को बेचते। और पिम ने क्या करना था, एक एक चीज उन्होंने देखी। इसलिए मेरे हक तलफी हुई है। मैं पाकिस्तान के अवाम से ये कहता हूं, इंशाअल्लाह ताला यकीन करें, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत, सबसे बड़ा जज, जिसको अल्लाह ताला ने खलीफा के तौर पे अदल और इंसाफ का मनसब दिया है, इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि मेरे साथ इंसाफ होगा। और वो हाथ जिन्होंने ये जुल्म किया है, इंशाअल्लाह ताला वो बेनकाब होंगे। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पाइंदाबाद। आज़म सवाती साहब के साथ जो हुआ सब तस्लीम करते हैं कि बहुत बुरा हुआ। जिस तरह से उनको ले जाया गया, जो मंजर कशी कर रहे हैं, आप अंदाज़ा करें कि 70 साल का बुज़ुर्ग शख्स जब उसको इस तरह ले जाया जाता है, उसके सर के ऊपर कपड़ा डाल दिया और उसको मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, गालियाँ निकाली जा रही हैं, फिर किसी नामालूम मकाम पर ले जाया गया और वो बताते हैं कि जी वहाँ पर जाके बरहना किया गया। यार इस उम्र में, ये स्वाति साहब ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, भाई मैं उसके ऊपर ही उसी को दोबारा दोहरा रहा हूँ। कहते हैं कि मुझे बरहना किया गया, फिर मारा पीटा गया। वहाँ पे कुछ लोग खड़े सुनते रहे, कोई देखते रहे, ठट्ठे करते रहे, मजाक करते रहे। उन्होंने कहा मेरे घर का जो CCTV कैमरा ना, सिर्फ और सिर्फ उसका फ्रांजिक करवा लिया जाए तो सारे हकाक, जो लोग आए थे वो भी पहचाने जाएंगे,
کیا کیا چیزیں انہوں نے گھر سے اٹھائی ہیں، قیمتی چیزیں، ٹھیک ہے، وہ بھی سامنے آ جائیں گی. کیا انہوں نے کہا کہ میرا جتنا کیس ہے نا اس کا آدھا سچ اس سی سی ٹی وی کیمرے میں ہے جو ان کے گھر میں لگا ہوا تھا، اور اس کا فرانزک کرا لیا جائے تو سارا کچھ ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور میں اس کے لیے آواز جو ہے اپنے حق کے لیے وہ بلند کرتا رہوں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی نہیں، ایک عام شہری، کہتے ہیں کہ اگر ایک سینیٹر کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے تو تصور کریں کہ ایک عام شہری کے ساتھ کہاں تک جایا جا سکتا ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد ہم اور آپ لانگ مارچ کے بالکل ساتھ ساتھ رہیں گے.